बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी से मुकामी मालूमात के साथ मैं हूं सानिया बुखारी। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की सेंट्रल पुलिस ऑफिस में यादगार शोहदा बरामद। आईजी पंजाब और सीपीओ के सीनियर पुलिस अफसरान ने शोहदाए पुलिस के दर्जात की बुलंदी के लिए फातिहा ख्वानी की और शोहदाए पुलिस की यादगार पर फूलों की चादर चढ़ाई। मजीद तफसीलात जानते हैं राना सईद की इस रिपोर्ट में। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की सेंट्रल पुलिस ऑफिस में यादगार शोहदा बरामद। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने शोहदाए पुलिस की यादगार पर फूलों की चादर चढ़ाई। आईजी पंजाब और सीपीओ की सीनियर पुलिस अफसरान ने शोहदाए पुलिस के दर्जात की बुलंदी के लिए फातिहा ख्वानी की। मुल्क और कौम की तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं भी मांगी। शोहदाए पुलिस को खराज अकीदत भी पेश किया गया। पुलिस के चाको चबंद दस्ते ने यादगार शोहदा पुलिस को सलामी पेश की। सेंट्रल पुलिस ऑफिस में शोहदाए वाल पर पंजाब पुलिस के तमाम शोहदा के नाम सुनहरे अल्फाज में कुंदा किए गए। सियालकोट में वजीर दफा ख्वाजा आसिफ की मीडिया से गुफ्तगू। उनका कहना था कि भारत में मुसलमान के साथ जुल्म और बर्बरियत की दास्तान रकम की जा रही है। मुसलमानों पर डाले जाने वाले मुजालिम में कश्मीर सरे फहरिस्त है। कश्मीर को जेल की मानिंद पेश किया जा रहा है। कश्मीर के लिए पाकिस्तान अपना किरदार अदा कर रहा है। मुसलमानों के साथ जो है मोदी और उसकी हुकूमत ने रवा रखी हुई है। कश्मीर उसमें सरे फहरिस्त है। पता नहीं कितने जो है वो महीनों से सालों से कश्मीर को जो है एक जो है प्रिजन या एक जेल के तौर के ऊपर जो है ना ओपन प्रेजन के तौर पे जो है तब्दील कर दिया गया। इस सूरत हाल में पाकिस्तान जो है अपनी तमाम तर कमिटमेंट जो है पूरी कर रहा है और जब तक ये मसला हल नहीं होता है इस खत्ते में जो है ना कशीदगी कम हो सकती है और ना जो है हालात जो है वो अमन के जो पुरअमन हो सकती है। ये कशीदगी जो है ये इसी वक्त भी जो है जान खास्ता जो है किसी ऐसी सूरत हाल में तब्दील हो सकती है जो इस खत्ते में जो है रहने वाले ग्रुप जो है सात ममालिक जो है उनके लिए जो है तबाही और बर्बादी का खुदा खास्ता जो है बाइस बन सकती है। आलमी कुव्वतें जो हैं और बहुत से मसाइल की तरफ जो है तवज्जो है, खुसूसन मगरबी आलमी कुव्वतें जो हैं उनको यूक्रेन का मसला और मसाइल हैं, वो भी मसले हैं, ठीक है अपनी जगह मसले हैं, लेकिन कश्मीर हो गया, फलस्तीन हो गया, बर्मा के मुसलमान हो गए, हिंदुस्तान के साथ में जो मुसलमानों के साथ कुछ हो रहा है वो मेरा ख्याल है कि आलमी ज़मीर जो है उसके ऊपर खामोश है और आलमी ज़मीर जो है उसको तकरीबन 75 साल पुराना मसला जो है कश्मीर का वो भी नज़र नहीं आ रहा। इतना ही पुराना बल्कि इससे भी पुराना फलस्तीन का मसला है वो भी नज़र नहीं आ रहा। तो ये ऐसे फ्लैश पॉइंट्स हैं जो किसी वक्त भी आलमी हम उसको तबाह कर सकते हैं। आज फलस्तीन में और कश्मीर में जिस तरह मुसलमानों पे बर्बरियत के साथ जो है जुल्म किया जा रहा है उस पर सारी दुनिया में सिवाय चंद आवाज़ों की जो मुस्लिम दुनिया में उठ रही हैं बाकी आदमी ज़मीन उस पर खामोश है और ये कोई खुशाइन बात नहीं है। जब भी जुर्म के ऊपर बड़ी नौ इंसान ने खामोशी इख्तियार किया वो किसी का कभी मुल्क के दीगर शहरों की तरह वजीराबाद गुजरावाला पुलिस ने भी यौम शोहदाए पुलिस मनाया। मजीद तफसीलात जानते हैं एहसान इलाही भट्टी की इस रिपोर्ट में। जदीद मुहज़्ज़ब रियासतों के कानून नाफिज करने वाले इदारों में पुलिस का इदारा सबसे अहम समझा जाता है, क्योंकि जब किसी शहरी को कोई मसला दरपेश होता है जिसका ताल्लुक जराइम से हो तो वह सबसे पहले उसके हाल के लिए पुलिस की तरफ देखता है। वतन अजीज के कोने कोने में काम करने वाले पुलिस एहलकार शहरियों की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जराइम पेशा अफराद के खिलाफ काम करते हैं तो कई बार उन्हें फर्श शनासी की कीमत
اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر چکانا پڑتی ہے۔ 4 اگست کا دن قوم کے ایسے ہی محسنوں کی یاد میں منایا جاتا ہے۔ سی پی او گجرانوالہ ایاز سلیم نے یادگار شہداء پر حاضری دی۔ ڈی ایس پی سرکل وزیر آباد سعید احمد چودھری شہداء کے خاندانوں سے ملے۔ یوم شہداء کے موقع پر سی پی او کا کہنا تھا کہ اس دن کو منا کر شہداء کے خاندانوں کو یہ پیغام دیا جاتا ہے کہ یہ صرف پولیس فورس کے نہیں بلکہ پوری قوم کے شہداء ہیں، اور ہم اپنے شہداء کی قربانیوں کو بھولے نہیں اور نہ ہی کبھی بھولیں گے۔ ہمیں ان کی عظیم قربانیوں پر فخر ہے۔ نیشنل پولیس فاؤنڈیشن کے اعداد و شمار کے مطابق ملک بھر میں دہشت گردی، ڈکیتی، اغوا برائے توان اور دیگر سنگین نوعیت کے جرائم میں ملوث عناصر سے لڑتے ہوئے 2002 سے اب تک 4000 کے قریب پولیس افسران اور اہلکاروں نے شہادت کے رتبے پر فائز ہو کر بہادری کی ایک نئی داستان رقم اور محکمہ پولیس کی توقیر میں اضافہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں اپنے بہادر جوانوں پر فخر ہے جنہوں نے فرائض کی بجا آوری میں اپنی جانوں کی بھی پرواہ نہیں کی اور معاشرے میں امن و امان قائم رکھنے کے لیے حقیقی معنوں میں اپنا تن من دھن قربان کر دیا۔ ایسے بہادر سپوتوں کو پوری قوم کی طرف سے سلام ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ احسان لاہی بٹی، اسپیشل نیوز وزیر آباد۔ حفظ آباد میں امیر جماعت اسلامی پاکستان سراج الحق کی آج حفظ آباد آمد۔ جماعت اسلامی کی جانب سے جلسے کے لیے اسٹیج کی تیاریاں مکمل۔ شہر بھر میں جماعت اسلامی کے پرچم اور فلیکسز کی آویزاں کر دی گئی۔ سراج الحق فوارہ چوک میں جلسہ عام سے خطاب کریں گے۔ پاکستان بھر کی طرح جنگ میں بھی یوم استحصال کشمیر منایا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے ضلع انتظامیہ اور شہریوں کی جانب سے ریلیاں نکالی گئیں اور کشمیر بھائیوں سے اظہار یکجہتی بھی کی گئی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں عمران گل کی اس رپورٹ میں۔ ہر سال کی طرح جنگ میں یوم استحصال کشمیر منایا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے ضلع انتظامیہ اور شہریوں کی جانب سے ریلی نکالی گئی۔ ریلی کے شرکاء نے مادر وطن پاکستان اور جنت نظیر کشمیر کے پرچم اور بینرز اٹھا رکھے تھے جس میں بھارتی ظلم و ستم کی حقیقی منظر کشی کی گئی تھی۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے۔ کشمیریوں پر بھارتی جارحیت کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور اقوام متحدہ سے کشمیر کی آزادی کے لیے کردار ادا کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ جنگ میں بھی سارے مکتب فکر کے دوست ہمارے سارے موجود ہیں اور جو انکانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہوئی تھی انڈیا میں، جو کشمیری کے جتنے بھی ہمارے جو حقوق جو ہیں سلب کیے گئے ہیں، جب تک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ختم نہیں ہوتی انشاءاللہ ہم سارے اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ ہیں اور یوم استحصال کے طور پہ منا رہے ہیں۔ جب تک یہ انڈیا اس اپنے وہ کشمیر سے باہر نہیں نکلتا اور جو کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ ہوئی ہے یہ ختم نہیں ہوگی، اس وقت تک ہم انشاءاللہ پوری جو اپنے کشمیری بھائی ہیں، دوست ہیں، ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں ہر موقع پہ، ہر طرح سے۔ یاران نے جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت، جنت کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی۔ پاکستانی قوم اپنی آخری سانس تک کشمیر کی آزادی کے لیے جدوجہد کرتی رہے گی۔ کیمرہ مین بابر علی کے ساتھ عمران گل، بیورو چیف، اسپیشل ٹی وی، جنگ۔ شیخو پورہ بھارت کی جانب سے مقبوضہ جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کے 4 سال بیت گئے۔ یوم استحصال کشمیر کے حوالے سے ضلع انتظامیہ کے زیر اہتمام مرکزی تقریب کا انعقاد ضلع کونسل ہال میں کیا گیا۔ تقریب میں ضلع انتظامیہ کے افسران، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فائنانس میاں محمد نذیر، اسسٹنٹ کمشنر لاریب اسلم، ڈپٹی ڈائریکٹر انفارمیشن فیصل جاوید اور دیگر شامل تھے۔ تقریب کا آغاز سائرن بجا کر کیا گیا اور کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ موٹر وے مرید والا کے قریب گاڑی الٹنے سے 18 سالہ نوجوان جاں بھاگ جبکہ 4 افراد زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق ڈرائیور کو نیند آنے کے باعث گاڑی موٹر وے سے نیچے اتر گئی۔ ریسکیو نے موقع پر پہنچ کر زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا۔ کار سوار فیملی کا تعلق ملتان سے تھا۔ ملک بھر کی طرح سجاول میں بھی یوم استحصال کشمیر ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی بوائز ہائی اسکول سے پریس کلب سجاول تک نکالی گئی۔ ریلی میں تمام محکموں کے افسران نے شرکت کی۔ ریلی میں شریک شرکاء کی جانب سے کشمیر بنے گا پاکستان، پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگائے گئے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم کشمیر کو بھارتی مظالم سے آزاد کریں گے۔ پوری قوم کشمیریوں کے ساتھ کھڑی ہے، کشمیر ہمارا شارگ ہے۔ ناظرین، ملک بھر کی طرح سجاول میں بھی یوم استحصال کشمیری ریلی نکالی گئی ہے۔ ڈپٹی کمشنر سجاول طاہر المیمن کی قیادت میں یوم استحصال ریلی بوائز ہائی اسکول سجاول سے نکلی ہے جو شہر کی مین شاہی بازار سے ہوتی ہوئی پریس کلب سجاول پہنچی ہے۔ اس موقع پہ ہم ڈپٹی کمشنر سجاول سے بات کریں گے۔ آج 5 اگست ہے اور پورے پاکستان کی طرح ہم ڈسٹرکٹ سجاول میں بھی یوم استحصال کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی منا رہے ہیں اور یہاں پر سب ہم جمع ہیں۔ پھول جیسے بچوں کے ساتھ آپ دیکھیں
पम्फलेट इनके साथ हैं, उनमें जो तस्वीर हैं वो इंडिया के जो मजालिम हैं कश्मीरियों पे और बेगुनाह कश्मीरियों पे, वो हम किसी तरीके से भी, किसी तरह से भी जो है पाकिस्तान की गवर्नमेंट, पाकिस्तान की अफवाज बर्दाश्त नहीं करेगी, हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम मोदी सरकार को पैगाम देना चाहते हैं कि ये मजालिम जो है आप बंद कर दें कश्मीरी भाइयों पे, और इंशाल्लाह हमारा एक एक खून का कतरा कश्मीर भाइयों के लिए हाजिर है और इंशाल्लाह उस पर कुर्बान करेंगे। वाइज हाई स्कूल सजावल से प्रेस क्लब तक निकाली गई रैली में डिप्टी कमिश्नर सजावल की आपने बातें सुनी, जिसका ये कहना कि इंडिया हमारे कश्मीरी भाइयों पे जुल्म और बर्बरियत कर रहा है, जिसकी हम पुरजोर मजम्मत करते हैं। अपने कश्मीरी भाइयों से शाना बशाना खड़े हैं और इंशाअल्लाह एक दिन कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। इमदाद पठान, स्पेशल टीवी न्यूज़ सजावल। स्पेशल टीवी से फिलवक्त इतना ही। मजीद मालूमात के लिए देखते रहिए स्पेशल टीवी।